أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، یہ ذی قعدہ کا مہینہ اور اس مناسبت سے ہمارے ان بھائیوں کی حج پہ روانگی کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. ہمارے جو بھائی اس سال حج کا ارادہ کیے ہوئے ہیں اور حج کرنا چاہتے ہیں اس سال، تو اب ان کے حج کے لیے روانگی کا وقت قریب آ رہا ہے، اور یہ حج کا مہینہ بھی ہے، شوال، ذی قعدہ، ذی الحجہ، یہ حج کے مہینے کہلاتے ہیں. تو اس مناسبت سے میرے بھائیوں، ایمان کی تازگی کے لیے، یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ سبھی لوگ ہم میں سے جو بھی یہاں موجود ہیں سب حج کے لیے جانے والے ہیں، لیکن سبھی لوگوں کی ایمان کی تازگی کے لیے جب یہ ذکر ہوتا ہے، حج کا یا عمرے کا ذکر ہوتا ہے، تو ایمان میں ایک تازگی آتی ہے. جو ایمان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے رکھا ہے، توفیق دے رکھی ہے، ایمان پر رکھا ہے، اس ایمان میں اور جو ہے اضافہ ہو جاتا ہے، اور اس کو جلا ملتی ہے، اور اسے تازگی ملتی ہے. تو اس ایمان کی تازگی کے لیے آج آپ کے سامنے حج کے تعلق سے چند باتیں ذکر کریں گے. حج اور عمرہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر عائد کی جانے والی جو عبادات ہیں، فرض کی جانے والی جو عبادات ہیں، ان میں سے میرے بھائیوں یہ حج اور یہ عمرہ، یہ بھی دو بڑی اہم عبادتیں ہیں جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان مسلمانوں پر فرض کیا ہے جو اس کی استطاعت رکھتے ہیں. اور اس فریضے کی ادائیگی پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنے انعام و اکرام اور اتنے اجر و ثواب کی بشارت دی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ہمیں اتنی بشارتیں دی ہیں کہ جب وہ ذکر آتا ہے میرے بھائیوں، تو ایمان تازہ ہو جاتا ہے. اسی لیے وہ حدیثیں آپ کے سامنے پڑھ کے سناتا چاہتا ہوں، جس سے ہمارے وہ بھائی جن کو ابھی تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے توفیق نہیں ملی ہے، ان کی استطاعت نہیں ہے، تو ان کے دلوں میں بھی ایک امنگ ہو، ایک خواہش ہو، آرزو ہو، تمنا ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے بھی کوئی راستہ ایسا بنا دے، سبیل پیدا کر دے کہ ہمیں بھی اس کی توفیق مل جائے. ایک طرح کی یہ امنگ ہوتی ہے جب اس کا ذکر آتا ہے، اور اسی وجہ سے آپ کے سامنے اس کا ذکر چھیڑ رہا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ. یہ بشارتیں ہیں، چند بشارتیں جو پہلے آپ کو سنانا چاہتا ہوں. حدیثیں بہت سنی ہیں، یہ بس ایمان کی تازگی کے لیے سنانا چاہتا ہوں، اور کوئی بات نہیں.
کہ الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنہ، حج مبرور یعنی ایسا حج جو قبول ہو جائے اللہ تبارک و تعالی کے یہاں، قبولیت کا درجہ حاصل کر لے، مقبول ہو جائے، تو پھر ایسے حاجی کے لیے، ایسے حج کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ کے یہاں جو انعام و اکرام ہے وہ کیا ہے؟ صرف جنت ہے، جنت. اس کے لیے سمجھو جنت کا راستہ ہموار کر دیا گیا اور جنت میں داخلہ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مہمان نوازی کے طور پر اس کی تیاری کر دی گئی. تو یہ بشارت ہے ان کے لیے جنہوں نے حج کے فریضے کی ادائیگی کی ہے یا جو حج کا فریضہ ادا کرنا چاہتے ہیں. جتنے بھی ہمارے بھائی حج کا فریضہ ادا کر چکے ہیں ان سب کے لیے دعا کیجئے. ہماری دعا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لے. ایک دوسری حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ذکر کی. ایک مرتبہ ایک صحابی عبداللہ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن عمر کے والد یعنی عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ آئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک مرتبہ اور آ کر کے کہا ابھی اسلام قبول نہیں کیا تھا، اسلام قبول کرنا چاہ رہے تھے. تو اسلام قبول کرنے کے لیے آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو اسلام قبول کرنے سے پہلے کیا کہہ رہے ہیں؟ لیکن اللہ کے رسول میری ایک شرط ہے، ایک کنڈیشن ہے، اگر آپ یہ مان جاتے ہیں، اگر ایسا ہے یہ کنڈیشن ہماری پوری ہو جاتی ہے تو پھر ہم اسلام قبول کر لیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بتاؤ کیا بات ہے، کیا کہنا چاہ رہے ہو؟ کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اسلام لانے سے پہلے میرے جتنے بھی گناہ ہیں، اب تک میں نے جتنے بھی گناہ کر دیے ہیں سب کی سب معاف کر دیے جائے، سب کی سب معاف کر دیے جائے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے. یہ کون سی کنڈیشن ہے؟ یہ تو خود بخود چیز حاصل ہی ہو جاتی ہے. آپ نے کہا کہ جو ہے کہ تمہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ الاسلام یہدی ما کان قبلہ، کہ اسلام جب کوئی آدمی اسلام میں داخل ہوتا ہے تو اسلام پچھلے تمام گناہوں کو معاف، اس کی وجہ سے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، سارے گناہ ختم کر دیے جاتے ہیں. اسلام لانے سے پہلے جو گناہ کیا ہے اس کا کوئی قیامت کے دن اب اس کے بارے میں سوال نہیں. اسلام قبول کر لیا، پچھلے سارے گناہ معاف. پھر اور مزید آپ نے کہا کہ یہ صرف اسلام ہی نہیں، والہجرتو تہدیم ما کان قبلہ. اسی طرح سے اگر کوئی آدمی اللہ کے لیے اپنے دین کی حفاظت کے لیے کسی علاقے میں رہتے ہوئے دین پر عمل کرنا مشکل ہو گیا ہے، عمل نہیں کر سکتا، تو اپنے دین کی حفاظت کے لیے اگر وہ ہجرت کر کے ایسی جگہ جاتا ہے جہاں اسے اپنے دین کی حفاظت کر سکے وہ اور دین پر صحیح طریقے سے عمل کر سکے، یہ ہجرت اس کا بھی بڑا اجر و ثواب ہے. کہا کہ یہ ہجرت بھی اس کے پہلے جتنے بھی گناہ ہیں سب کی معافی کا ذریعہ بن جاتی. پھر تیسری چیز حج کے بارے میں آپ نے کہا، اصل وہی پیش کرنا تھا. حج کے بارے میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات کہی. تو تین چیزیں پیش کی تھیں، ایک تو اسلام، دوسرے ہجرت، اور تیسرے نمبر پر حج کا ذکر کیا کہ حج بھی ایسے ہی ہے، یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جب بندہ جاتا ہے حج کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی حج سے پہلے کے سارے گناہ اس کے معاف کر دے. یہ بھی ایک روایت میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں. ایک صحابی نے ایک مرتبہ سوال کیا کہ سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ تو آپ نے کہا کہ سب سے افضل عمل تو ایمان ہے، سب سے پہلے ایمان، اس کے بعد آپ نے اللہ کے راستے میں جہاد کا ذکر کیا، اور تیسرے نمبر پر حج کا ذکر فرمایا کہ حج بھی ایسے ہی ہے،
کہ حج کرنے والا جب حج کر کے واپس ہوتا ہے تو آپ نے کہا کہ رجع کا یوم ولدت ہو امہ ہو، یہ ایسے لوٹتا ہے جیسے آج ہی ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہو رہا ہے، جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والا بچہ ہر طرح کے گناہوں سے، ہر چیز سے پاک صاف ہوتا ہے۔ ابھی تو پیدا ہو رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ کوئی گناہ تو ہے ہی نہیں، وہ بالغ ہونے سے پہلے تو کوئی گناہ لکھا بھی نہیں جاتا، یہ تو ابھی پیدا ہو رہا ہے۔ تو یوں سمجھو کہ ایک حج کرنے والا بھی حج کے بعد یہ نئی زندگی کی اس کی شروعات ہوتی ہے، ایک ایسی زندگی کہ اس کے پہلے جو غلطیاں ہو چکی تھیں، جو گناہ ہو چکے تھے، اللہ تعالیٰ نے سب کو پاک، سب سے پاک صاف کر کے اس کو ایک نئی زندگی عطا کر دی ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ حج کے تعلق سے بھی ہے، عمرے کے بارے میں بھی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہے کہ آپ نے کہا، صحابہ سے آپ نے یہ بات کہی کہ حج اور عمرہ کرتے رہا کرو، حج اور عمرہ کرتے رہا کرو، کیونکہ یہ حج اور عمرہ یہ گناہوں کو، اس انسان کو گناہوں سے ایسے ہی پاک صاف کر دیتے ہیں جیسے کوئی بھٹی ہو آگ کی، اس میں آپ لوہا ڈال دیں تو لوہے میں جو زنگ ہے، جیسے وہ زنگ اس میں جو ہے، جو بھی لوہے کے اوپر جو گندگی ایک طرح کی کہہ لیجئے، زنگ بھی کیا ہے، اس کے لوہے کو کھا جانے والی چیز ہے، لیکن آگ میں تب کر کے وہ چیز صاف ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ ایسے ہی حج اور عمرے سے بھی انسان گناہوں سے پاک صاف کر دیا جاتا ہے۔ یہ چند حدیثیں تھیں ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی صرف ایمان کی تازگی کے لیے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ آپ کو یہ حدیثیں پہلے سے معلوم ہیں، لیکن جب بھی سنتے ہیں تو ایمان میں تازگی ہوتی ہے، ایک شوق ہے دل میں جو پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کب توفیق دے اور کب ہم اڑ کر کے وہاں تک پہنچیں جس جگہ پہ جانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ لوگوں میں اعلان کر دو، اعلان کر دو لوگوں میں، کس چیز کا اعلان کر دو؟ کہ لوگ حج کے لیے، حج کے لیے اللہ کے گھر کا قصد کرے، ارادہ کرے، اور اسی کو پورا کرنے کے لیے دنیا بھر سے لوگ حج کا ارادہ کر کے، میرے بھائیو اس مہینے میں اور آنے والے مہینے میں، آنے والے مہینے میں ٹائم کم رہ جاتا ہے، زیادہ لوگ اسی مہینے میں حج کا ارادہ کر کے مکے کا سفر کرتے ہیں، اور یہی حج ہے، ایک اہم عبادت، ایک اہم فریضہ جس کی خواہش ہر دل میں ہونی چاہیے۔ میں یہ بات بار بار اس ممبر سے کہہ چکا ہوں کہ ایک چیز ہوتی ہے کہ آدمی کے پاس استطاعت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، نہیں کر سکتا، لیکن خواہش دل میں ہونی چاہیے، دل میں رغبت ہونی چاہیے، اور جب یہ موسم آتا ہے، یہ وقت آتا ہے، تو یہ خواہش میرے بھائیوں اور تیز ہو جانی چاہیے، اور زیادہ ہو جانی چاہیے کہ ہم کوشش کریں کہ اللہ تبارک و تعالی جلد ہمیں بھی اس دن دکھائے کہ ہم بھی حج کا ارادہ کر کے سفر کریں مکہ کا، اور وہاں جا کر کے حج کی سعادت حاصل کریں۔ وہ ایک خواہش دل میں آنی چاہیے، اس خواہش کا میرے بھائیو تین اہم فائدہ ہوتا ہے، اسی لیے میں آج یہ ٹاپک آپ کے سامنے پیش کروں۔ پہلا اہم فائدہ میرے بھائیو یہ ہے جو بار بار ہم ذکر کرتے رہے ہیں کہ صرف آدمی ارادہ بھی کر لیتا ہے نیکی کا تو اللہ تعالیٰ کے یہاں ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ تو جب یہ خواہش ہوئی تو ارادہ تو آدمی کرتا ہے، میں بھی حج کروں گا، میں بھی عمرہ کروں گا، جب سنتا ہے یہ حج کے یہ فضائل سنتا ہے تو دل میں ایک خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میں بھی جو ہے حج کروں۔ یہ جو ارادہ بنتا ہے دل میں، یہ جو خواہش ہو جاتی ہے دل میں، صرف اس ارادے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے یہاں نیکی لکھی جاتی ہے۔ تو یہ تو بڑی سستے میں آسانی سے ایک نیکی مل جاتی ہے، ایک اہم فائدہ یہ۔
اور دوسرا میرے بھائیو فائدہ یہ ہے کہ جب دل میں خواہش ہوگی تو ہوتا یہ ہے کہ جب آدمی کے دل میں خواہش ہوتی ہے تو اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے آدمی کوشش بھی کرتا ہے، محنت بھی کرتا ہے کہ کسی طریقے سے میرے دل کی یہ خواہش جو ہے پوری ہو جائے۔ تو جب بار بار آدمی یہ سنتا ہے، حج کے تعلق سے حج کے فضائل سنتا ہے، تو اس کے دل میں جب یہ خواہش ہوتی ہے تو خواہش کے ساتھ ساتھ اب آدمی کی کوشش خود بخود جڑ جاتی ہے کہ میں بھی کوشش کروں کہ مجھے بھی حج کی یہ سعادت نصیب ہو جائے۔ کوشش کرتا ہے آدمی، اور یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ جب بندہ کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی کوشش کو کامیاب بھی کرتا ہے۔ کوشش کرنا ہمارا کام ہے نا، عربی میں کہتے ہیں، عربی میں یہ بڑا مشہور جملہ ہے کہ السعی منا والاتمام من اللہ، کہ یہ کوشش ہماری طرف سے، ہمیں محنت کرنی ہے، کوشش کرنی ہے، پورا کرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہے، لیکن جب کوشش کریں گے تو پورا اللہ تعالیٰ اسے پورا بھی کرے گا، کوشش تو پہلے کرنی ہے۔ تو دوسرا یہ فائدہ میرے بھائیوں، اور تیسرا فائدہ یہ ہے کہ جب یہ آدمی سنتا ہے تو سننے کے بعد کوشش بھی کرتا ہے اور اپنی طرف سے جو بھی کوشش ہو سکتی ہے کرتا ہے، اور دعائیں کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے، دعائیں کرتا ہے۔ جتنی خواہش ہوتی ہے نا دل میں، تو دل اسی دل سے دعا بھی نکلتی ہے میرے بھائی، وہ جب دل سے دعا نکلتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے قبول کرتا ہے۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، اس کا اپنا ایک الگ ہی اثر ہوتا ہے میرے بھائی۔ جب اللہ کا ایک بندہ دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے بھی حج کی توفیق عنایت کر دے، اے اللہ تعالیٰ تو میرے لیے بھی حج کو آسان کر دے، اے اللہ تو میرے لیے بھی جو ہے کہیں نہ کہیں سے غیب سے مدد کر دے کہ میں بھی حج کی سعادت حاصل کر سکوں، جب یہ دعا دل سے نکلتی ہے تو دعا کرنے سے بھی تو انسان کو اللہ تعالیٰ کے یہاں اجر و ثواب ملتا ہے، اللہ تعالیٰ دعا سنتا بھی ہے، دعا قبول بھی کر لیتا ہے، توفیق بھی مل جاتی ہے، اور کم سے کم کیا ہے کہ دعا کرنا خود اپنے آپ میں ایک عبادت ہے اور اس کا اپنا اجر و ثواب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو بڑا محبوب رکھتا ہے، بڑا پسند کرتا ہے۔ یہی مقصد ہے میرے بھائیوں حج کا، یہ ذکر آپ کے سامنے کرنے کہ دل میں ایک خواہش ہو جائے حج کے تعلق سے، عمرے کے تعلق سے۔ ابھی حج کا سیزن ہے، عمرہ بھی زندگی میں کبھی بھی کر سکتے ہیں، کسی بھی وقت میں سال میں جو ہے کہ کبھی بھی کر سکتے ہیں، لیکن ابھی فی الحال حج کی بات ہے، اس لیے میں حج کی بات یہ آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتا ہوں، میں بھی بڑے سچے دل سے یہ دعا کرتا ہوں کہ ہمارے وہ بھائی جن کو اب تک مکہ میں جا کر کے اللہ کے گھر کے پاس جا کر کے اللہ کے گھر کا طواف کرنے، حجر اسود کو بوسہ دینے، جن کو ابھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق نہیں ملی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں حج کی سعادت سے مالا مال فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے ایسا انتظام کرے کہ جن کے دلوں میں بھی خواہش ہے حج کی، اللہ تعالیٰ ان کی اس خواہش کو پورا کرنے کا انتظام کر دے۔ حج اور عمرے کے تعلق سے میرے بھائیوں یہ کہ جب آدمی حج کا ارادہ کرتا ہے، یہ ہمارے ان بھائیوں کے لیے جو لوگ اس سال جو ہے حج کا ارادہ کیے ہیں اور جانا ہے انہیں، اور جلدی ہی ان کا سفر ہونے والا ہے، تو ان کے لیے چند باتیں میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ وہ یہ ہے، سب سے پہلے کہ جو بھی حج کا ارادہ رکھتے ہیں انہیں پہلے یہ بات اچھی طرح سے نوٹ کر لینی چاہیے کہ حج کا ارادہ کرنے کے بعد بہت زیادہ دعوتوں وغیرہ کا اہتمام کرنا، لوگوں کو بلانا، لوگوں کے بیچ جانا، اور اس طرح سے وہ ایک ہنگامہ سا جو رہتا ہے، اس سے بچتے ہوئے کوشش یہ کریں کہ حج پر جانے سے پہلے
اگر ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے، کسی کا کوئی حق ان کے اوپر ہے۔ جو حقوق العباد سے تعلق رکھتی ہیں چیزیں، اگر کوئی ایسا ہے معاملہ، تو جا کر کے اسے صلح صفائی کر لیں، ان سے معافی مانگ لیں۔ جن کے ساتھ کبھی کوئی زیادتی ہوئی ہے ان سے معافی مانگ لیں، ان کے پاس جائیں، ان سے بات کر لیں، کسی کا حق ہے تو اسے ادا کر دیں، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو بہت ضروری ہوتی ہیں حج کی قبولیت کے لیے۔ انسان کا حج قبول ہوتا ہے میرے بھائیوں تو سارے گناہ معاف ہوتے ہیں، لیکن یہ بندوں سے تعلق رکھنے والی جو چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے، اللہ تعالیٰ کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے کہ جب تک وہ بندہ معاف نہیں کرتا میں معاف نہیں کروں گا۔ اسی لیے ضرورت یہ ہوتی ہے کہ جائے آدمی ان کے پاس جن سے کے ساتھ کبھی کوئی زیادتی ہو گئی ہو۔ اگر کوئی آدمی خود سے ناراض رہتا ہے، ہماری طرف سے کوئی چیز نہیں ہوئی ہے، یہ الگ معاملہ ہے۔ ہر آدمی اپنے بارے میں بہتر جانتا ہے کہ میرے اوپر کسی کا کوئی حق تو نہیں ہے، کبھی میں نے کسی کا حق مارا تو نہیں ہے، وہ بہتر جانتا ہے۔ اسے چاہیے کہ جو ہے اگر ایسا کبھی ہوا ہے تو جائے اس کے پاس، جا کر کے وہ معافی مانگے، اس سے طلب کرے کہ وہ معاف کر دے، یا اس کا کچھ حق ہے تو حق اسے ادا کر دے۔ یہ بڑی اہم چیز ہوتی ہے حج پہ جانے سے پہلے، بجائے ہنگامہ کرنے کے دعوتوں میں اور جو ہے اور مختلف چیزوں میں آدمی نہ جانے کتنے پیسے بھی خرچ کر دیتا ہے، اس کو اس کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کوشش یہ رہے کہ اخلاص، جو ہر عبادت کے لیے ضروری ہے، عبادت کی قبولیت کے لیے بنیادی شرط ہے، جو ہم اکثر سنتے رہتے ہیں، اسی اخلاص اور اسی جذبے کے ساتھ اس عبادت کے لیے بھی جو ہے آدمی آگے بڑھے۔ اور یہ چونکہ دل کا معاملہ ہے، اخلاص کی جو بات ہوتی ہے تو وہ دل کی ہوتی ہے، انسان کے وہ دل کی نیت ہوتی ہے، دل کا ارادہ ہوتا ہے، یہ کسی کے سامنے ظاہر ہونے والی بات نہیں ہوتی۔ اس لیے ہر آدمی خود اپنے بارے میں بہتر جانتا ہے کہ اس کے پاس اس عبادت میں کتنا اخلاص ہے یا اخلاص نہیں ہے۔ اسی لیے صرف اسی سے یہ بات کہی جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ میں اپنی نیت کو خالص کر لے۔ اس کے بعد جب احرام پہن کر کے وہ کلمہ تلبیہ کے کلمات پکارتا ہے، عربی میں جسے تلبیہ کہا جاتا ہے، تلبیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی اعلان یہ کرتا ہے کہ میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں نے اس آواز پر لبیک کہا ہے، جو آواز آج سے پہلے کسی زمانے میں ابراہیم علیہ السلام نے لگائی تھی، اللہ تعالیٰ کے حکم سے لگائی تھی، اور لوگوں کو اعلان کیا تھا کہ آؤ اللہ کے گھر کی طرف، آؤ اللہ کے گھر کی طرف، اللہ کا کے لیے حج کرو۔ تو اسی کا یہ اصل میں اعادہ، اسی پر یہ آدمی کہتا ہے لبیک، یعنی میں اس آواز پر لبیک کہتا ہوں، اے اللہ تو نے پکارا ہے اپنے نبی کے ذریعے سے، یہ آواز بلند کروائی تھی، اسی آواز پر لبیک کہتے ہوئے، اے اللہ میں حاضر ہوں تیرے گھر کی زیارت کے لیے، میں حاضر ہوں۔ یہی ہے لبیک، اللہم لبیک، یہی تلبیہ ہے جس تلبیہ کو پکارنے کا حکم دیا ہے۔ اگر مرد ہیں تو اونچی آواز سے، بلند آواز سے، بلند آواز سے مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی آواز جو سنی جائے، ایسی آواز نہیں جیسے آدمی اعلان کرتا ہے کسی چیز کا، ویسی بلند آواز نہیں، بس یہ ہے کہ اتنی آواز کہ بغل والے سن سکتے ہوں اسے، بالکل خاموش کی آواز زبان سے نہ نکلے، ایسا نہیں بلکہ آواز کے ساتھ جو ہے تلبیہ پکارے۔ عورتوں کو چونکہ اپنی آواز کا بھی پردہ رکھنا ہوتا ہے، اسی لیے ان کو تلبیہ بھی اونچی آواز سے نہیں کرنا ہوتا ہے، بڑی خاموشی کے ساتھ ان کا تلبیہ ہوتا ہے۔ تو یہ تلبیہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ توحید کا وہ کلمہ تھا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کے یہ تلبیہ، یہ کلمات جو ہے سکھائے۔ اور یہ کلمات کیا تھے؟ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک،
ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. یہ جو ہے تلبیہ کے کلمات، اس میں بار بار لبیک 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 یہ آتا رہتا ہے. لبیک عربی زبان میں کہتے ہیں اجابت بعد اجابہ، عربی میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے کس کے لیے؟ کہ اجابت بعد اجابہ، اے اللہ میں تو حاضر ہوں تیری اس ندا پر. اور یہی ہر مومن کو سوچنا چاہیے، یہی اس کے دل کے اندر چیز ہونی چاہیے کہ میرے رب نے مجھے پکارا ہے، میرے رب نے مجھے پکارا ہے اور اس پکار پر مجھے وہاں پر حاضر ہونا ہے. اور وہی جو ہے جب حاضری کا وقت آ جاتا ہے تو کہتا ہے لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں تیری پکار تھی. یہ پکار ایک نبی کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان تھا، تو بندہ جو ہے حاضر ہوتا کہتا لبیک اللہم لبیک، لیکن اس میں توحید کا اعلان بھی کرتا ہے، ایک اللہ کی عبادت کا اعلان بھی کرتا ہے. اسی لیے یہ جو تلبیہ کے کلمات ہیں، جب آدمی اپنی زبان سے یہ کلمات نکالتا ہے احرام کے بعد، احرام سے مراد یہ ہے کہ جب میقات سے گزرتے ہیں اس کے بعد ہی اصل میں احرام کی اصل جو ہے شروعات ہوتی ہے. گھر سے ہی آدمی کپڑا پہن لیتا ہے، احرام کا الگ مسئلہ ہے، لیکن شروعات اصل میں ہوتی ہے میقات سے. جو بھی میقات جس ملک کی ہوتی ہے وہاں سے اس کی شروعات ہوتی ہے. جب آدمی اس کی شروعات کرتا ہے میرے بھائیوں، تبھی سے یہ جو ایک ایک کلمہ زبان سے نکلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس کا اتنا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے کہ آپ اسے سوچ نہیں سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو یہاں تک کہتے ہیں اس کے بارے میں، یہاں تک کہتے ہیں کہ جب آدمی سواری پہ سوار ہوتا ہے، صرف سواری پہ سوار ہوتا ہے، اس زمانے میں اونٹ کی سواری تھی تو مدینے سے لوگ اونٹ پہ سوار ہو کر کے جایا کرتے تھے، تو کہا کہ جب یہ اونٹنی یہ اونٹ ایک ایک قدم جو ہے، اونٹ کیا ہے، قدم اٹھائے گا قدم رکھے گا، قدم اٹھائے گا قدم رکھے گا، تو جیسے جیسے اونٹ کے قدم اٹھتے ہیں پھر نیچے آتے ہیں، ویسے ہی اس انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں اور اس کے درجات کو بلند کیا جاتا ہے. یہ جو ہے اتنی بڑی اس کے لیے فضیلت بیان، یہ احرام کے بعد ہی سے چیز شروع ہو جاتی ہے میرے بھائی، چونکہ وہیں سے حج ہو یا عمرہ ہو یہیں سے اس کی شروعات ہو جاتی ہے. آج ہو سکتا ہے کہ کسی کے ذہن میں اب یہ خیال آئے کہ اب یہ اونٹ نہیں رہے، یہ اونٹنیاں تو نہیں رہیں، اگر اب ہم جو ہے جا رہے ہیں ہوائی جہاز سے جا رہے ہیں تو فوراً پہنچ جایا کرتے ہیں. میرے بھائیو یہ سواریاں یہ تو صرف ایک علامت ہے، بیان کرنے کا ایک انداز ہے. آدمی چاہے جس تیز رفتار سواری سے بھی جائے، لیکن اللہ تعالیٰ کے یہاں اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں، اجر تو اس کو ویسے ہی ملے گا میرے بھائی. اس فرق یہ ہے کہ اس میں اجر کی حیثیت کچھ اور ہو گئی تھی، ابھی جو ہے یہ تیز رفتار سواری آئے سواری کر کے جاتا ہے تو اتنا پیسہ تو خرچ کر کے جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پیسے پر جو اس نے خرچ کیا اتنا اسے نواز دے گا کل قیامت کے دن میرے بھائیوں، کہ پھر وہ بندہ اپنے نام اعمال میں جب یہ نیکیاں دیکھے گا تو اسے بڑی خوشی محسوس ہوگی. تو یہاں سے شروعات ہوتی ہے احرام کا، جب جو ہے آدمی شروع کرتا ہے تلبیہ پکارتا ہے تو یہیں سے وہ اللہ کے دربار میں حاضری کا اعلان کرتا ہے، اللہ کے گھر کے پاس پہنچ جاتا ہے. جب آدمی وہاں پہنچتا ہے، جو لوگ بھی حج یا عمرے کے لیے گئے ہیں ان سے آپ پوچھ کر کے دیکھیے کہ ایک عجیب طرح کی اسے کیفیت ہوتی ہے جس کو الفاظ میں بیان تو نہیں کر سکتے. یہ وہ لوگ بیان گرزی جو ہے صرف وہ لوگ سمجھ سکتے ہیں جو گئے ہیں وہاں پر اور انہوں نے وہ کیفیت محسوس کی ہے جب دیکھتے ہیں اللہ کا وہ گھر اپنی آنکھوں سے. اور حجر اسود کے پاس پہنچنے کا اگر اتفاق ہو جائے، موقع مل جائے اور وہاں تک پہنچ جاتے ہیں، چومتے ہیں یا ہاتھ لگاتے ہیں اور طواف شروع کرتے ہیں،
تو ایک عجیب طرح کی روحانیت ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نور ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے تجلیات ہے جن کی بارش ہو رہی ہے اور دلوں پر اس کا اثر محسوس ہوتا رہتا ہے. آدمی اس جو ہے کیفیت میں وہاں طواف کرتا ہے. یہ ایسی کیفیت ہوتی ہے میرے بھائیوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام عبادات میں مردوں عورتوں کو الگ رکھا ہے اور ایک ساتھ دونوں کو ملنے کے لیے منع کیا گیا ہے، اختلاط سے منع کیا گیا ہے. مرد عورت ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، اسلام میں یہ چیز جائز نہیں ہے. یہاں تک کہ نماز میں آپ کھڑے ہیں، بغل میں کوئی عورت کھڑی ہو جائے تو آپ کی نماز باطل ہو جائے گی. تو یہ جو ہے یہ منع کیا گیا ہے. ان کی سب اس زمانے میں مسجد میں آتی تو پیچھے لگتی تھی، ابھی چونکہ بڑی سہولتیں ہوتی ہیں تو ان کے لیے الگ سے فلور ہوتا ہے. ایک ساتھ دونوں نہیں رہ سکتے، حالانکہ وہ نماز کی حالت میں ہیں پھر بھی نہیں رہ سکتے جو. لیکن طواف میں دونوں کو ایک ساتھ طواف کرنے کی اجازت دی گئی ہے. مرد بھی عورت بھی دونوں ایک ساتھ طواف کر سکتے ہیں، الگ الگ نہیں. کوئی ضرورت نہیں کہ اب جو ہے، حالانکہ یہ انتظام بھی ہو سکتا تھا، یعنی یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ نہیں، چونکہ جگہ ایک ہی ہے اس لیے وہاں مجبوری ہے اور ایک ساتھ ہی طواف کرنا ضروری ہے. نہیں، یہاں پر بھی یہ انتظام ہو سکتا تھا میرے بھائیوں کہ مردوں کے لیے ایک ٹائم مقرر کیا جائے، عورتوں کے لیے ٹائم مقرر کیا جائے. مرد اپنے وقت سے طواف کریں گے، عورتیں اپنے وقت سے طواف کریں گی. یہ ممکن تھا الگ الگ کرنا، لیکن کیا نہیں گیا ہے. کیوں؟ کہ وہ جو کیفیت ہوتی ہے آدمی کی اس وقت کی، اس کیفیت میں وہ کسی کا چہرہ دیکھے، کسی اور کی طرف متوجہ ہو، یہ سب چیزیں نہیں. وہ تصور اور وہ احساس اور وہ شعور کچھ اور ہی ہوتا ہے، وہ کسی اور ہی دنیا میں رہتا ہے اس وقت جب وہ اللہ کے اس گھر کا طواف کرتا ہے. اور ایسی روحانیت ہوتی ہے، ایسا احساس اور شعور ہوتا ہے کہ اس میں پھر کون عورت ہے کون مرد ہے اس کی طرف دیکھنے کی اس کو فرصت کہاں ہوتی ہے. جو صحیح معنی میں اللہ کے لیے، اللہ کے گھر کا طواف کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں، ان کو کہاں یہ احساس رہ جائے گا. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، آپ نے حدیث بیان کی کہ قیامت کے جن جب لوگوں کو اٹھایا جائے گا قبروں سے، تو لوگ قبروں سے ایسے اٹھائے جائیں گے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے، یعنی ان کے بدن پر کوئی کپڑا نہیں ہوگا اس وقت. تو اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ سنا تو ان کو بڑا یہ ہوا کہ اللہ کے رسول، اتنے سارے لوگ، مرد عورت سب جو ہے سب اٹھائے جائیں گے، بدن پہ کپڑا نہیں ہوا تو ایک دوسرے کو لوگ دیکھتے رہیں گے، وہ ننگے رہیں گے، کیا کریں گے. تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، عائشہ، وہ وقت ایسا ہوگا کہ کسی کو یہ جو ہے شعور ہی نہیں رہ جائے گا کہ کسی کی طرف وہ دیکھے. جو ہے ایسا جو ہے وہ ہولناک دن ہوگا قیامت کا، وہ قیامت کا منظر ہی کچھ ایسا ہوگا کہ اس دن کسی کو کسی کے شرمگاہ کی طرف دیکھنے کی کوئی وہی نہیں، شعور ہی نہیں رہ جائے گا وہ جو ہے. تو یہی چیز میرے بھائیوں، جب آدمی اللہ کے گھر کا طواف کرتا ہے تو یہاں مسئلہ ہولناکی کا نہیں ہے، یہاں مسئلہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی روحانیت وہاں پہ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے دل پر ایسی تجلیات کی بارش ہوتی رہتی ہے کہ اسے کہاں یہ شعور رہے گا کہ یہاں کون عورت ہے یا کون جو ہے کیسی عورت ہے. اسی لیے آج تک میرے بھائیوں کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ ایسی جگہ جہاں پر مرد و عورت ایک ساتھ بھی ہوتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ بہت بھیڑ ہوتی ہے، لیکن کبھی کسی عورت کے ساتھ چھیڑ خانی کی گئی ہو کبھی نہیں سنیں گے، کیونکہ وہ وہاں پر وہ چیز، وہ تصور ہی نہیں رہ جاتا ہے، وہ احساس ہی نہیں رہ جاتا ہے. اور وہ جو ہے کیوں ایسا ہوتا ہے کہ وہ کیفیت ہوتی ہے انسان کی جب وہ اللہ کے گھر کے پاس پہنچتا ہے، اور وہی کیفیت ہونی بھی چاہیے. اسی کیفیت کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے بلایا ہے اس کو وہاں پر.
اسی کے لیے تو اعلان کیا گیا تھا، حج کی یہ عبادت تو اسی کے لیے رکھی گئی ہے کہ ہم نماز کے وقت میں نمازیں پڑھتے ہیں تو قبلے کی طرف رخ کرتے ہیں، اسی اللہ کے گھر کی طرف، وہی ہمارا قبلہ ہے، ہم رخ کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، اس کے لیے بڑا احترام ہے اس کا ہمارے دلوں میں، لیکن جب اسی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے ہیں تو بہت، وہ بات ہی جو ہے، وہ تصور ہی اور وہ شعور ہی میرے بھائیوں، اور وہ وجدانی کیفیت ہی کچھ اور ہو جاتی ہے جو وہی محسوس کر سکتا ہے جو وہاں جاتا ہے۔ تو یہ بات تھی اس شخص کے لیے جو حج کے لیے وہاں جانے والا۔ یہ حج کے احکام کے تعلق سے چند باتیں تھیں، ہم نے ذکر کی، آگے بھی موقع رہے گا تو انشاءاللہ بعض دوسری باتیں آپ کے سامنے ذکر کی جائیں گی۔ وقت چونکہ آج کے خطبے کا ہو گیا ہے، پھر سے میں اپنے رب سے یہ دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین، ہمارے وہ بھائی جنہوں نے حج کیا ہے، حج کی سعادت جن کو نصیب ہوئی ہے، اے اللہ تو ان کی اس عبادت کو قبول فرما لے، اور ہمارے وہ تمام بھائی جو حج کی سعادت ابھی تک حاصل نہیں کر سکے ہیں لیکن ان کی خواہش ہے، وہ چاہتے ہیں کہ انہیں بھی حج کی یہ سعادت نصیب ہو جائے، اے اللہ تو غیب سے ان کی مدد فرما اور ان کے لیے اسے آسان کر دے۔ ہمارے وہ بھائی جو حج جو اس سال حج کا ارادہ کیے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے سفر کو آسان کرے اور ان کی جو بھی ضروریات ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں اور جو بھی ان کے مسائل ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو بخیر و خوبی حل کر دے اور انہیں حج مبرور ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ رب الحمد۔